سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وداد كلماته. سبحان الله وبحمده. سبحان الله الذي نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، دور الشيخ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الحوال مختهم. اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واشرنا في دولته وتحت لوائه واجعلنا من دفعه من حزبه واوردنا حوضه واسقنا بكاسه وارزقنا شفاعته وانفعنا بمحبته. اللهم امين. اللهم اذلنا لا تهدى ذل عرشك ولا ذل الا ذلك. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا. اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب بفضلك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ألف ألف مرة وبعدد كل ذرة كل ما ذكره ذاكرون وكل ما غفر عن ذكره غافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين. وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. أما بعد، فضل بعد صلى الله تعالى وسلم قول مبارك ہے جس میں آپ نے فرمایا ہے لولاك لما خلقت الافلاك. امام حاکم نے اس کی روایت کی ہے کہ اگر آپ کو پیدا کرنا نہ ہوتا تو میں افلاک اور یہ آسمان پیدا نہ کرتا. بس اٹھنڈے کی مجلس میں اس حدیث شریف کے بارے میں کچھ باتیں ذکر کی گئی تھی کہ حدیث یہ سندن اس پر کلام ہے مگر مضمون حدیث دوسری روایت سے ثابت الاصل ہے. لہذا یہ مضمون اپنی جگہ بالکل صحیح ہے اس لیے کہ اس کی تائید کے اندر بہت ساری دوسری روایتیں بھی ہیں. چنانچہ ایک روایت کا تذکرہ کیا تھا جس کو حضرت مجدد الاقدسانی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے اپنے مکتوبات کے اندر، لولاہ لما خلق اللہ الخلق ولما اظہر الربوبیتہ، کہ اگر آپ نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ مخلوق اور مخلوق کا نصب آ گیا، آسمان زمین انسان جنات اور وغیرہ وغیرہ، میں مخلوق کو پیدا نہ کرتا اور اپنی ربوبیت کو ظاہر نہ کرتا. اسی مضمون کے اور بھی حدیث ہیں، مثال کے طور پر لولاہ لما خلقت الدنیا ولولاک لما خلقت الجنہ، اگر آپ نہ ہوتے تو میں دنیا نہ پیدا کرتا، آپ نہ ہوتے تو میں جنت پیدا نہ کرتا. ایک اور روایت ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، فرماتے ہیں عن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لما اوحى اللہ الى عیسیٰ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قال اوحى اللہ الى عیسیٰ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ وحی بھیجی، یا عیسیٰ آمن بمحمد وامر من ادرکہ من امتک ان یؤمنوا به، کہ عیسیٰ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ اور اپنی امت میں سے ان لوگوں کو یہ حکم کرو کہ جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پا لیں، آپ کا زمانہ ان کو مل جائے، ان یؤمنوا به،
کہ وہ ان پر ایمان لائے، لہذا میری امت تو چلتی رہے گی آج بھی کرسچن عیسائی. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ حکم فرمایا کہ آپ اپنی امت کو یہ حکم کر کے جاؤ کہ میری امت میں سے جو بھی حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا زمانہ پائے وہ ان پر ایمان لائے. فلولا محمد ما خلقت آدما ولولا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما خلقت الجنۃ والنار. اگر محمد نہ ہوتے تو میں آدم علیہ السلام جو دنیا کے پہلے شخص ہے اور جن سے پورا انسانی سلسلہ جاری ہوا ہے، یہ ہمارا ایمان ہے، اس کو یاد رکھیں ہم. یہ جو تھیوری ہے کہ بندر سے انسان پہلے معاذ اللہ اور بندر سے کنورٹ ہو کر انسان بن گئے، یہ بالکل اسلام کی کوئی تھیوری نہیں ہے، اسلام کے بالکل خلاف ہے. اسلام یہ کہتا ہے کہ سب سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اشرف المخلوقات میں سیدنا آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر ان کی بائیں پسند حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا، اور بھی ان دونوں سے یہ انسانی نسل چلی ہے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا، پھر اس کے بعد وبث منہما رجالا کثیرا ونساء. لہذا جو تھیوری کہی جاتی ہے کہ انسان پہلے بندر تھا اور بندر سے کنورٹ ہو کر بدلتے بدلتے انسان بن گیا، یہ قرآن پاک کے بالکل اگینسٹ ہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ سب سے پہلے آدم علیہ السلام، حدیث سے معلوم ہوتا ہے سب سے پہلے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، پھر ان سے حضرت حوا علیہ السلام کو جو آپ کی زوجہ محترمہ ہے، وبث منہما رجالا کثیرا، اور پھر ان دونوں سے یہ انسانی نسل چلی ہے. لہٰذا یہ عقیدے کی بات ہے، قرآن کی بات ہے، یہ کوئی افسانہ اور کوئی جوک نہیں ہے کہ جو چاہے ہم کہہ دیں اور جس جو سامنے آ جائے اس کو قبول کر لیں. یہ بالکل قرآن کی بات ہے اور حدیث مشہور سے یہی ثابت ہے. تو فرماتے ہیں کہ اگر تم کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو آدم علیہ السلام کو پیدا نہ کرتا کہ جن سے یہ انسانی نسل چلی ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کرنا نہ ہوتا، ما خلقت الجنۃ والنار، تو نہ میں جنت کو پیدا کرتا نہ جہنم کو پیدا کرتا. ولقد خلقت العرش علی الماء، میں نے عرش الہی کو پیدا کیا، وہ رب العرش العظیم. عرش الہی جو ہے یہ جنت کا روف ہے، اور جنت کتنی بڑی ہے اللہ ہی کو معلوم ہے. تو عرش الہی کتنا بڑا ہوگا حقیقت کے اعتبار سے اللہ کی سوا کوئی نہیں جانتا، اگرچہ محققین نے اسے کچھ لمبائی چوڑائی کو بیان کیا ہے، بہت لمبا بہت بڑا رب العرش العظیم کہا جاتا ہے. اس لیے صبح شام ہم یہ دعا پڑھا کریں جو سورہ برات کی آخری آیت ہے، 11 پارے کے کوارٹر میں، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم، کے اندر آخری جو ہے حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، میرے لیے اللہ کافی ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اور اللہ کون ہے؟ رب العرش العظیم، عرش عظیم کا رب ہے. عرش عظیم کو اللہ نے پیدا فرمایا ہے اور وہی ان کا مالک اور رب ہے. تو یہ صبح شام 7 مرتبہ پڑھ لیا کرے، لا الہ الا هو، نہیں حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، صبح پڑھ لیں 7 مرتبہ، مغرب بعد 7 مرتبہ پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ دن کی اور رات کی تمام ضروریات کا کفیل بن جاتا ہے. یہ بہت چھوٹی سی دعا ہے لیکن بہت جامع دعا ہے. تو اللہ نے جب عرش کو پیدا کیا، پانی پر تھا، وہ اضطراب تھا اس کے اندر، جیسے پانی پر کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ جمتی نہیں ہے، تو اس کے اندر حرکت تھی، اضطراب تھا، سکون نہیں تھا. فاضطرب فکتب علیہ، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عرش کے پایوں کے اوپر ایک جملہ لکھا، ایک کلمہ طیبہ، جو ہمارا الحمدللہ کلمہ طیبہ ہے، اول کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ قوائم عرش پر لکھا ہوا جملہ ہے. تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا، اس کی برکت سے وہ عرش الہی ساکن ہو گیا، فسکنا. تو اب اندازہ لگائیے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنا وزن ہوگا اور کتنی روحانیت ہوگی کہ عرش الہی جو تھم نہیں رہا تھا، اضطراب میں حرکت میں تھا، اس پر یہ کلمہ لکھنے کی برکت سے وہ ساکن ہو گیا. اس کا ویٹ ہو، اس کا وزن ہو، اس کے اندر کیا قوت ہوگی، اللہ قوت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ. اس لیے جب کوئی کلمہ پڑھتا ہے فرش کے اوپر لا الہ الا اللہ، تو عرش الہی کے سامنے ایک ستون ہے، وہ ستون کے پاس یہ کلمہ پہنچتا ہے اور اس کے ارد گرد گھومنے لگتا ہے، اور اس کی ایسی آواز ہوتی ہے جیسے بمبل بی کی. اللہ کہتے ہیں کیا بات ہے، اتنا اضطراب اتنی حرکت میں کیوں ہے؟ تو وہ کلمہ عرض کرتا ہے کہ اللہ، جس بندے نے یا جس بندی نے دنیا میں فرش پر یہ کلمہ پڑھا ہے، ابھی تک اس کی مغفرت نہیں ہوئی. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اس کی مغفرت کر دی،
تو جا کر وہ ساکن ہوتا ہے. تو جس طرح عرش الہی کے اوپر یہ کلمہ لکھنے کی برکت سے عرش الہی تھم گیا تھا, سکون اس کو مل گیا تھا, اسی طرح فرش کے اوپر بندہ یہ کلمہ پڑھتا ہے اخلاص کے ساتھ اور پوری یقین کے ساتھ کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اللہ کے سوا کوئی رب نہیں, اللہ کے سوا کوئی خالق نہیں, اللہ کے سوا کوئی شافی نہیں, اللہ کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی حاجت روا نہیں, بس اللہ ہی اللہ, والاول والآخر والظاہر والباطن, اول آخر اللہ ظاہر باطن اللہ ہی اللہ, دل کا یقین بن جائے اور دل کے اندر بس اللہ ہی جم جائے اور اس یقین و اخلاص کے ساتھ بندہ فرش پر لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے تو عرش الہی کے سامنے ستون ہلنے لگتا ہے اور پھر جب تک اس کی مغفرت نہیں ہوتی اس کو سکون نہیں ملتا. اللہ ہم کو اس یقین کے ساتھ کلمے کا ورد نصیب فرمائے. تو بھائی اس حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم ہی کو دنیا میں بھیجنا تھا, مبعوث کرنا تھا, پیدا فرمانا تھا, اللہ کو منظور تھا, تو انہی کی برکت سے یہ پورا کائنات کا نظام شروع ہوا ہے. آسمانوں کو پیدا فرمایا, سیدنا آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا, ان سے نسل انسانی چلی ہے اور یہ جنت و جہنم کا وجود ہوا ہے وغیرہ وغیرہ. اس لیے اندازہ لگائیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خلاصہ کائنات ہیں, فخر موجودات ہیں اور پوری کائنات کے وجود میں آنے کا ذریعہ ہے. تو کیا مقام ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور کیا اللہ کیا ان کا درجہ ہوگا؟ اللہ ہمیں قدر نصیب فرمائے. یہ نعمت جلیلہ اللہ پاک نے ہم کو عطا فرمائی ہے, ان کی امت میں ہم کو پیدا فرمایا ہے, کتنی عظیم الشان نعمت ہے. اللہ ہم سب کو اس کی قدر اور اس پر استقامت اور اس پر ہم سب کا خاتمہ بالخیر عطا فرمائے. اور میدان معاشر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت, آپ کی دعا الحمد کے نیچے ہمارا حشر اور صحابہ اکرام مشائخ اعظام صلحاء امت جن کے ساتھ ہم وابستہ ہیں دنیا میں بھی, اللہ تعالیٰ میدان معاشر کے اندر بھی انہیں صلحاء امت کی برکت سے, ہمارے مشائخ کی برکت سے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا الحمد کے نیچے صحابہ کے زمرے میں ہم سب کا حشر مقدر فرمائے. اور ہماری جتنے مستورات ہیں, ماں بہنیں ہیں, گھر والیاں ہیں, بیٹیاں ہیں, بچیاں ہیں, ان سب کا بھی صحابیات ازواج مطہرات بنات طاہرات کے زمرے میں ان کا حشر مقدر فرمائے. فرعون حامان جو اللہ کے باغی ہیں, مجرم ہیں, اللہ ان کی سب میں کھڑا ہونے سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.